آج یہ منظر جمعۃ المبارک ہے، اور انشاءاللہ بھی تھوڑی دیر تک آپ کو جمعۃ المبارک کی جو اذان ہے وہ یہاں سے براہ راست ہم پیش کریں گے انشاءاللہ. یہ امام کعبہ جو آ رہے ہیں منبر رسول کی طرف، اور ابھی جو انشاءاللہ آپ جمعۃ المبارک کی اذان سماعت فرمائیں گے. وہ منبر کے اوپر تشریف لے کے جا رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اشهد ان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.